Welcome to Al Hadi Foundation School. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपनी किताब का सफ़ा नंबर 15 खोलें। आज हम जो सबक पढ़ेंगे उसका मौजू है काहिली। ये किताब का तीसरा सबक है और सर सैयद अहमद ख़ान का लिखा गया है और उनकी किताब मक़ालात सर सैयद ईसा पंजम से लिया गया है। काहिली लफ्ज़ से अंदाज़ा होता है कि ये सुस्ती या काम चोरी वगैरह के मानी में आता है। ये एक ऐसा लफ्ज़ है जिसके मानी समझने में लोग गलती करते हैं। लोग ये समझते हैं कि हाथ पाँव से मेहनत ना करना, काम काज मेहनत मजदूरी में चुस्ती ना करना, उठने बैठने चलने फिरने में सुस्ती करना काहिली है, मगर ये ख्याल नहीं करते कि दिली कुव्वा को बेकार छोड़ देना सबसे बड़ी काहिली है। नहीं, हम ये सोचते हैं कि हम अगर हाथ पाँव नहीं हिलाएंगे, हम मेहनत मजदूरी नहीं करेंगे या उठने बैठने में हम फुर्ती नहीं दिखाएंगे या हम कोई भी काम करेंगे उस काम को जी चुरा के करेंगे तो वो सुस्ती है। बल्कि हकीकतन सुस्ती ये है कि जो हमारी सलाहियतें हैं हम उनको बरूए कार ना लाएं, बल्कि उनको छोड़ दें, उनको इस्तेमाल ना करें। तो जिससे क्या होगा, वो जंग आलूद हो जाएंगी और हम लोग अपनी सलाहियतों से महरूम हो जाएंगे। हाथ पाँव की मेहनत औकात बसर करने और रोटी कमा कर खाने के लिए नहायत ज़रूरी है। हाथ पाँव की मेहनत किस चीज़ के लिए ज़रूरी है? हाथ पाँव की मेहनत औकात बसर करने, रोटी कमा कर खाने के लिए नहायत ज़रूरी है। रोटी पैदा करना और पेट भरना एक ऐसी चीज़ है कि बमजबूरी इसके लिए मेहनत की जाती है और हाथ पाँव की काहली छोड़ी जाती है। और इसीलिए हम देखते हैं कि मेहनत मजदूरी करने वाले लोग और वो जो कि अपनी रोज़ाना मेहनत से अपनी बसर औकात का सामान मुहैया करते हैं, बहुत कम काहिल होते हैं। मेहनत करना और सख्त कामों में हर रोज़ लगे रहना गोया इनकी तबीयत फ़ानी हो जाती है, मगर जिन लोगों को इन बातों की हाजत नहीं है वो अपने दिली कुव्वा को बेकार छोड़कर बड़े काहिल और बिल्कुल हैवान सिफ्त हो जाते हैं। इस पैराग्राफ को समझ लेते हैं कि जो इंसान रोटी कमाने के लिए या फिर अपना पेट भरने के लिए मेहनत मजदूरी करता है या सख्त मुशक्क़त का काम करता है, अगर उसके लिए वो मेहनत कर रहा है तो ये काहिली छोड़ना नहीं है, बल्कि ये उसकी मजबूरी है, क्योंकि उसने पेट भरने के लिए मेहनत तो करनी ही है और उसको अपनी गुज़र बसर करने के लिए सामान जो है वो मुहैया करना है। इसी तरह से जो लोग सख्त मेहनत करते हैं बहुत कम काहिल होते हैं, लेकिन हकीकतन काहिल वो लोग होते हैं जो अपनी दिली कुव्वा को बेकार छोड़ देते हैं। वो हैवान सिफ्त हो जाते हैं। हैवान सिफ्त किस तरह से हो जाते हैं? बस बिना सोचे समझे किसी भी तरफ चल पड़ना। ये सच है कि लोग पढ़ते हैं और पढ़ने में तरक्की भी करते हैं और हज़ार पढ़े लिखों में से शायद एक को ऐसा मौका मिलता होगा कि अपनी तालीम को और अपनी अक्ल को ज़रूरतन काम में लावे। लेकिन अगर इंसान उन आर्जी ज़रूरतों का मुंतज़िर रहे और अपनी दिली कुव्वा को बेकार डाल दे तो वो नहायत सख्त काहिल और वहशी हो जाता है। इंसान भी मिसल और हैवानों के एक हैवान है, और जबकि उसकी दिली कुव्वा की तहरीक सुस्त हो जाती है और काम में नहीं लाई जाती तो वह अपनी हैवानी खसलत में पड़ जाता है और जिस्मानी बातों में मशगूल हो जाता है और इंसानी सिफ्त को खोकर पूरा हैवान बन जाता है। बस हर एक इंसान पर लाजिम है कि अपने अंदरूनी कुव्वा को ज़िंदा रखने की कोशिश में रहे और उनको बेकार ना छोड़े। कि बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनको पढ़ने और तरक्की करने का मौका मिलता है, लेकिन उनमें से चंद एक हैं जिनको अपनी सलाहियतें हैं उनको बरूए कार लाने का मौका मिलता है। अगर इंसान जैसे अब हमारी जो ज़रूरतें हैं, जैसे पेट भरना या खाने पीने का सामान हासिल करना या उसके लिए मेहनत मजदूरी करना, तो इसके लिए तो इंसान मेहनत करता ही है। और लेकिन जो हमारी सलाहियतें अगर हम उनको बेकार छोड़ दें, उनको काम में ना लाएं, उनको बरूए कार ना लाएं, तो एक दिन क्या होगा कि हम भी जानवरों की तरह से हो जाएंगे और वहशी बन जाएंगे। क्योंकि जब हमारे जो हमारे अंदर सलाहियतें हैं वो
اگر ان کو ہم مثبت راہ نہیں دیں گے، مثبت سمت نہیں دیں گے تو وہ یقیناً غلط طرف جائیں گے اور منفیت کو ہی پروان چڑھائیں گی۔ تو اس سے کیا ہوگا کہ ہم اپنے ملک اور قوم کو ترقی دینے کی بجائے ان کو زوال میں، ان کو تنزلی کی طرف دھکیل دیں گے۔ جیسے ایک چور ہے، وہ بھی محنت کرتا ہے، وہ بھی محنت سے کماتا ہے، لیکن وہ کیا کر رہا ہے؟ وہ محنت کر رہا ہے، لیکن اس کی محنت کیا ہے؟ دوسروں کو نقصان پہنچا کے وہ کمائی کر رہا ہے، تو اس کی محنت بیکار ہے۔ اس کے پاس صلاحیتیں ہیں، لیکن ان صلاحیتوں کو وہ منفی طور پہ استعمال کر رہا ہے۔ صفحہ نمبر 16 کھولیں۔ ایک ایسے شخص کی حالت کو خیال کرو جس کی آمدنی اس کے اخراجات کو مناسب ہو یعنی اس کے آمدنی اتنی ہو کہ وہ اخراجات اس کے پورے ہو سکے، اس کے حاصل کرنے میں اس کو چندہ محنت و مشقت کرنی نہ پڑے، چندہ یعنی بالکل بھی، جیسا کہ ہمارے ہندوستان میں ملکیوں اور لاخراج داروں کا حال تھا۔ لاخراج دار ایسے جو ٹیکس نہیں دیتے تھے، نہیں، جب ہم کسی دوسری جگہ پہ رہتے ہیں، اپنے ملک میں نہیں ہوتے، تو ہمیں وہاں پہ رہنے کے لیے محصول دینا پڑتا ہے، محصول ٹیکس کو بولا جاتا ہے، یا اپنے ملک میں بھی ہمیں دینا پڑتا ہے، اور وہ اپنی دلی قوت کو بھی بیکار ڈال دے تو اس کا کیا حال ہوگا؟ یہی ہوگا کہ اس کے عام وحشیانہ باتوں کی طرف مائل ہوتے جائیں گے، مزیدار کھانا اس کو پسند ہوگا، قمار بازی اور تماش بینی کا عادی ہوگا، اور یہی سب باتیں اس کے وحشی بھائیوں میں بھی ہوتی ہیں۔ البتہ اتنا فرق ہوتا ہے کہ وہ پہواڑ بدسلیقہ وحشی ہوتے ہیں اور یہ ایک وزادار وحشی ہوتا ہے۔ اب یہاں پہ کیا بات کہہ رہے ہیں؟ کہتے ہیں کہ اگر انسان کو اخراجات اس کے اس کے پاس اتنی آمدنی ہے کہ وہ اخراجات کی مناسبت سے اس کی آمدنی ہے، یعنی دونوں میں توازن ہے، لیکن اس کو اس کے لیے محنت نہیں کرنی پڑ رہی، تو کیا ہوگا کہ وہ اپنی جو صلاحیتیں ہیں ان کو سائڈ پہ کر دے گا، ان سے وہ استفادہ نہیں کرے گا، پھر نتیجتاً کیا ہوگا کہ اس کی جو رجحان ہے وہ غلط طرف ہو جائے گا، پھر اس کو صرف عیش و عشرت پسند ہوگی، قمار بازی یعنی جوا کھیلنا، اسی طرح سے غلط جگہوں پہ جانا، اور صرف کیا ہوگا کہ وہ بدسلیقہ وحشی تو ہوگا لیکن وزادار۔ ہم قبول کرتے ہیں کہ ہندوستان میں ہندوستانیوں کے لیے ایسے کام بہت کم ہیں جن میں ان کو قوائے دلی اور قوت عقلی کو کام لانے کا موقع ملے، اور برخلاف اس کے اور ولایتوں میں اور خصوصاً انگلستان میں وہاں کے لوگوں کے لیے ایسے موقع بہت ہیں، اور اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ اگر انگریزوں کو بھی کوشش اور محنت کی ضرورت اور اس کا شوق نہ رہے جیسا کہ اب ہے، تو وہ بھی بہت جلد وحشت پنے کی حالت کو پہنچ جائیں گے۔ مگر ہم اپنے ہم وطنوں سے یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں جو ہم کو اپنے قواعد دلی اور قوت عقلی کو کام لانے کا موقع نہیں رہا، اس کا بھی سبب یہی ہے کہ ہم نے کاہلی اختیار کری، یعنی اپنی دلی قوت کو بیکار چھوڑ دیا۔ اگر ہم کو قواعد قلبی اور قوت عقلی میں کام میں لانے کا موقع نہیں ہے تو ہمیں اس کی فکر اور کوشش چاہیے، وہ موقع کیوں کر حاصل ہو، اگر اس کے حاصل کرنے میں ہمارا کچھ قصور ہے تو اس کی فکر اور کوشش چاہیے کہ وہ قصور کیوں کر رفع ہو، وہ ختم ہو، اس کو دور کیا جائے۔ غرض کہ کسی شخص کے دل کو بیکار پڑا رہنا نہ چاہیے، کسی نہ کسی بات کی فکر و کوشش میں مصروف رہنا لازم ہے، تاکہ ہم کو اپنی تمام ضروریات کے انجام کرنے کی فکر اور مستعدی رہے۔ مستعدی یعنی ہم ہر وقت تیار رہیں، اور جب تک ہماری قوم سے کاہلی یعنی دل کو بیکار پڑا رکھنا نہ چھوٹے گا، اس وقت تک ہم کو اپنی قوم کی بہتری کی توقع کچھ نہیں۔ یہاں پہ جو ہندوستان کا ذکر ہو رہا ہے، ہندوستان کا ذکر اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ سید احمد خان کا لکھا گیا مضمون ہے جو کہ پاکستان بننے سے پہلے لکھا گیا تھا۔ آپ جو ہے وہ پاکستان کے بنانے میں ایک اہم کارکن رہے، آپ نے ایک اہم کارکن کا سا کردار ادا کیا تھا۔ آپ نے علی گڑھ اسکول کالج کی بنیاد رکھی تھی، آپ نے ہی مسلمانوں کو اس طرف مائل کیا تھا کہ وہ تعلیم حاصل کریں، کیونکہ تعلیم وہ حاصل نہیں کریں گے تو جب تک وہ تعلیم حاصل نہیں کریں گے تب تک وہ کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ اور اب یہاں پہ وہ یہی بات کہتے ہیں کہ جب تک ہم کاہلی کو نہیں چھوڑیں گے، جب تک ہم اپنے خود کو بیکار رکھنا نہیں چھوڑیں گے، تب تک ہم بہتری کی اپنے آپ سے، اپنی قوم سے توقع نہیں کر سکتے۔ ہمیں اس چیز کی ضرورت ہے کہ ہم دیکھیں کہ ہم کہاں پہ
غلط کر رہے ہیں، کون سی چیزوں میں ہم کمی چھوڑ رہے ہیں، کن چیزوں سے ہم غافل ہیں، ہمیں ان کو دیکھنا ہے۔ اگر ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارا قصور کیا ہے، ہم کیا غلطی کر رہے ہیں، ہمیں اس چیز کی فکر اور کوشش کرنی ہے کہ ہم جو تنزلی کی طرف جا رہے ہیں کیوں جا رہے ہیں، ہمیں اس طرف نہیں جانا، بلکہ ہم نے اپنی دلی قوت کو استعمال کر کے اپنی صلاحیتوں کو مثبت طرف لے کر جانا ہے، منفیت کی طرف نہیں لے کر جانا۔